अस्सलामु अलैकुम प्यारे दोस्तों। लखनऊ की सड़क पर एक लड़की खड़ी थी। वो ऑटो रिक्शे वाले का इंतज़ार कर रही थी कि अचानक उसको एक ऑटो वाला दिखाई दिया। उसने उसको रुकने का इशारा किया तो ऑटो रिक्शे वाला रुक गया। रिक्शे वाला उस खातून से पूछने लगा कि आपको कहाँ जाना है। उस हिंदू लड़की ने देखा कि रिक्शे वाला एक मुसलमान है। उसने सर पर टोपी पहन रखी है और चेहरे पर सुन्नते रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सजा रखी है, यानी दाढ़ी रखी है। तो उस लड़की ने ऑटो वाले को मौलवी समझकर दिल ही दिल में कहा, मैं इससे कह देती हूँ मुझे कहीं नहीं जाना। लेकिन चूंकि उस लड़की का ऑफिस एक सुनसान जगह पर था, वहाँ पर ज़्यादा दूसरी सवारियाँ नहीं आती थीं और गर्मी की वजह से उसकी हालत भी खराब हो रही थी। उस लड़की के पास अब और कोई ऑप्शन मौजूद न था, लिहाजा मजबूरन उसे मौलवी के साथ बैठना ही पड़ा। उस लड़की ने कहा, मुझे सिविल लाइन जाना है। उस लड़की ने किराया पूछा। रिक्शे वाले ने बताया 200 रुपये किराया होगा। लड़की सोचती है, मैं तो रोज़ाना यहीं से अपने घर जाती हूँ और 300 रुपये किराया देकर जाती हूँ। ये सब जो कहते हैं मौलवी बुरे होते हैं, लालची होते हैं और हवस के मारे होते हैं। ये दाढ़ी वाले भरोसे के काबिल नहीं होते। ये सब सवाल उसके जहन में गर्दिश कर रहे थे और वो परेशान नजर आने लगी। दूसरी तरफ गर्मी शदीद थी। इतने में ऑटो वाला कहने लगा, चलिए आप 180 रुपये दे दीजिएगा। ये लड़की मुसलमान मर्दों से बेहद नफरत करती थी। किसी भी सूरत में मुसलमान मर्द उसे पसंद न थे, लेकिन आज उसे एक मौलवी के साथ सफ़र करना पड़ रहा था। इस सफ़र के दौरान मौलवी ने इस लड़की से क्या कहा, इस मौलवी का उस लड़की पर क्या असर हुआ, ये सारी तफसीलात आगे हम आपको वीडियो में बताएंगे। उससे पहले आपसे गुजारिश है कि आप इस वीडियो को एक लाइक लाजमी करें और आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो जल्दी से आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हम आपके लिए बहुत ही प्यारी प्यारी वीडियो लाते रहते हैं। प्यारे दोस्तों, लड़की रिक्शे वाले के साथ जाने को तैयार हो गई और रिक्शे वाले से कहा, मेरा सामान उठाने में मेरी मदद करो। रिक्शे वाले ने सारा सामान उठाकर ऑटो में रखा और वो चल पड़े। दूर जाकर ऑटो वाले ने कहा, मैं दरअसल एक बयान सुन रहा था जो कि दरमियान में ही रह गया। अगर आप बुरा ना माने तो क्या मैं इसको पूरा सुन लूं? ये सुनकर वो लड़की कहने लगी, हाँ मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप पूरा सुन लीजिए। लड़की के ऐसा बोलने पर ऑटो ड्राइवर अपनी टेप को एक बार फिर से ऑन किया। उसमें एक मौलवी साहब औरत के पर्दे के बारे में बात कर रहे थे। ये ना चाहते हुए भी उस लड़की को अब वो बयान सुनना पड़ रहा था। वो लड़की लिबरल और बेदीन दोस्तों के साथ रह रहकर उसके दिल में मुसलमानों के लिए नफरत ही भर गई थी। मौलवी खूंखार भेड़िए होते हैं जिनका मकसद माल, हवस, लालच और औरत के जिस्म के सिवा और कुछ नहीं होता। मजहब के नाम पर पैसा बनाना इनका काम होता है। लेकिन ये लड़की अब इसी मौलवी के साथ ऑटो में थी और ना चाहते हुए भी एक और मौलवी का बयान सुन रही थी। इस बयान में मौलवी साहब गरजदार आवाज़ में बता रहे थे औरतों का पर्दा कितना ज़रूरी है। वो कह रहे थे, पर्दा अल्लाह ताला का हुक्म है। पर्दा औरत के जिस्म का मुहाफिज है। उसके चेहरे से लेकर जिस्म के तमाम हिस्से, हाथ और पाँव को ढककर उसे हजारों की भीड़ में भी पर्दा उसे महफूज होने का यकीन दिलाता है। पर्दा औरत को शैतानी नज़रों से महफूज रखता है। इसलिए अल्लाह ताला ने कुरान पाक में फरमाया है,
اے نبی اپنی بیویوں اور اپنی بیٹیوں اور مسلمان کی عورتوں سے کہہ دو کہ وہ اپنے آپ کو چادر سے ڈھانپ لیا کریں، اس سے ان کی بہت جلد شناخت ہو جائے گی اور پھر وہ نہ ستائی جائیں گی، اور اللہ بخشنے والا بہت مہربان ہے۔ پردہ عورت کی عزت کی سلامتی کا سامان ہے، اس کے پاک دامن ہونے کی بھی ظاہری علامت ہے۔ حقیقت میں پردے میں ہی عورت کی عزت ہے، لیکن بے پردہ عورت کی مثال اس کھلے گوشت جیسی ہے جس پر آ کر مکھیاں بیٹھتی ہیں اور اس پر بیٹھ کر گند کر جاتی ہیں، ہر کوئی اسے کھانے کی نگاہ سے دیکھتا ہے۔ یہ بیان سن کر اس لڑکی کو لگنے لگا جیسے کہ یہ سب الفاظ اسی کے لیے بولے جا رہے ہیں، کیونکہ جب وہ آفس آتی جاتی تو ہر آوارہ لڑکوں کی نظر اس پر پڑتی، راستے میں لوگ اس پر آوازیں کستے۔ اس کو ایسا لگ ہی رہا تھا کہ اتنے میں اپنی گلی کے باہر پہنچ گئی تھی۔ اس کے گھر کے سامنے آٹو رک چکا تھا۔ لڑکی آٹو سے اتری اور کہنے لگی، آپ میرا سامان باہر رکھ دیجئے۔ وہ لڑکی اپنی ماں کو فون کرتی ہے اور کہتی ہے، آپ میرے چھوٹے بھائی سنی کو نیچے بھیج دیجئے، میرے پاس کچھ سامان ہے جس کا وزن کچھ زیادہ ہی ہے، میں اکیلے اٹھا کر اس کو اوپر نہیں لا سکتی۔ ماں کہتی ہے، بیٹا تمہارا بھائی تو گھر پر نہیں ہے۔ یہ سن کر آٹو ڈرائیور بولا، میں آپ کا سامان آپ کے گھر تک چھوڑ دیتا ہوں، اس میں مجھے کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ لڑکی کے دماغ میں یہ سوچ پہلے آ چکی تھی، یہ تمام کھیل پیسوں کی لالچ میں کیا جا رہا ہے، میں اس سے اپنا سامان اوپر رکھوا لیتی ہوں اور پھر جتنا پیسہ مانگے گا میں اتنا پیسہ اس کو دے دوں گی۔ لڑکی نے کہا، ٹھیک ہے، آپ سامان گھر کے اندر رکھ دیں۔ مولوی نے سامان اٹھایا اور لڑکی کے پیچھے چلتے چلتے تمام سامان فرسٹ فلور پر اس کے فلیٹ کے سامنے رکھ دیا۔ لڑکی نے 300 روپے نکال کر اس کی طرف بڑھائے تو آٹو ڈرائیور نے کہا، کرائے کی بات تو 180 روپے کی تھی، تو یہ زیادہ پیسے کیوں دے رہی ہیں؟ لڑکی نے کہا، میں روزانہ آفس سے گھر آٹو میں ہی آتی جاتی ہوں، یہ میرا ڈیلی کا کرایہ میں آپ کو دے رہی ہوں 300 روپے، آپ نے تو میرا سامان اٹھا کر دروازے تک بھی پہنچا دیا ہے۔ اگر آپ اس کی الگ قیمت یا معاوضہ چاہتے ہیں تو میں وہ بھی ادا کرنے کو تیار ہوں۔ مولوی نے کہا، دیکھیے بہن، بات 180 روپے کی طے ہوئی تھی، آپ مجھے صرف کرایہ کا 180 ہی ادا کیجیے، باقی جو میں نے سامان اٹھانے میں مدد کی ہے یہ تو میرا دین سکھاتا ہے، ہمیں دوسروں کے ساتھ نہ صرف ہمدردی دکھانی چاہیے بلکہ ان کی مشکلات میں ان کے کام بھی آنا چاہیے۔ یہ سن کر وہ لڑکی کہنے لگی، آپ مجھے ایک بات بتائیے، کیا آپ واقعی میں مولوی ہیں؟ وہ شخص اس کی طرف دیکھ کر ہلکا سا مسکرایا اور کہا، بہن میں کوئی حافظ، عالم یا دین کی بہت زیادہ سمجھ رکھنے والا نہیں ہوں، لیکن میں ان لوگوں سے بہت پیار کرتا ہوں۔ میرا دین سکھاتا ہے اپنے دوسرے لوگوں کے ساتھ چاہے ان کا تعلق کسی بھی دین سے ہو، کسی بھی مذہب سے ہو، کسی بھی علاقے سے ہو، آپ کو اس سے حسن اخلاق کے ساتھ پیش آنا چاہیے، اور ہمارے دین میں حسن اخلاق کی بہت زیادہ اہمیت ہے۔ آپ کو مولوی اور مسلمان کے متعلق غلط بتایا گیا ہے، آج آپ نے ایک مسلمان کو دیکھ لیا ہے کہ میرے دین میں دوسرے کی مدد کا بہت ہی زیادہ اجر بتایا گیا ہے۔ اسے یہ بات کہہ کر مولوی سیڑھیوں سے اترتا ہوا چلا گیا اور وہ لڑکی اپنے گھر چلی گئی۔
اب اس لڑکی کے دل میں جو پہلے مسلمانوں کے لیے نفرت تھی وہ نفرت اب دھیمے دھیمے ختم ہونے لگی۔ دوستو اس ویڈیو سے ہمیں یہ معلوم چلتا ہے کہ بندہ کوئی بھی انسان ہو ہمیں اس کے ساتھ حسن اخلاق کے ساتھ پیش آنا چاہیے، یہ ہماری نشانی ہے۔ جب دوسرے مذہب کے لوگ آپ کے اچھے حسن اخلاق کو دیکھیں گے تو سوچیں گے جب ان کا امتی ایسا ہے تو ان کے آقا کیسے ہوں گے۔ تو دوستو ہمیں اچھے حسن اخلاق کے ساتھ سبھی لوگوں کے ساتھ پیش آنا چاہیے۔ دوستو یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی کمنٹ کر کے ہم کو ضرور بتائیں اور اس ویڈیو کو دوسروں تک بھی شیئر کر دیجئے۔ ملتے ہیں تب تک کے لیے اللہ حافظ۔